अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह पाक ने क्यों बंदर बना दिया। इस कौम ने कौन से अल्लाह पाक की हुक्म की नाफरमानी की है कि इस कौम पर अल्लाह पाक का इतना बड़ा ये अज़ाब आया और ये कौम बंदर बन गई और क़यामत तक ये कौम इस अज़ाब में मुब्तला रहेगी। मुकम्मल वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं मुकम्मल वीडियो की जानिब और तफसील से जानते हैं ये सारा वाक़या कैसे पेश आया। अल्लाह पाक ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बंदर क्यों बना दिया, कौन सी ऐसी नाफरमानी की है कि अल्लाह पाक ने इतना बड़ा अज़ाब इस कौम पर भेजा और क़यामत तक ये कौम इसी अज़ाब में मुब्तला रहेगी। तो चलते हैं मुकम्मल वीडियो की जानिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपना दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया और उस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। इस कौम के लोग कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया, और ये लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर जिंदा रहे और फिर उनको किस कदर दर्दनाक मौत आई। जब ये लोग बंदर बन गए तो ये लोग अपने अजीज़ों अकारब को देखकर उनसे क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर उसी कौम की नस्ल में से हैं। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई। डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, इस वाक़े का पस मंज़र कुछ यूं भाई है। के चैनल को हजरत विजिट करें दाऊद और अलैहिस्सलाम इनके और चैनल को उनकी कौम सब्सक्राइब करें। समंदर के बहुत ही किनारे ईला बेहतरीन नामी वीडियो कौम में रहते बनाते थे हैं, इस्लाम और उनकी से तादाद रिलेटेड बहुत ही 70,000 के इंफॉर्मेशन वाली करीब थी। वीडियो बनाते हैं। ये कौम बड़ी ही खुशहाल थी और अल्लाह तबारक व तआला की फर्मा बरदार कौम थी। इस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हर तरफ सरसब्ज़ व शादाब बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और अल्लाह तबारक व तआला की बेपनाह करम नवाजी थी। ये लोग अपनी इस ज़िंदगी में बहुत ही खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि समंदर के किनारे रहती थी तो अल्लाह तबारक व तआला का इन पर यह ख़ास करम था कि समंदर के उस किनारे पर बेपनाह मछलियाँ आती थीं जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजारते थे। जब ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई तो अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई। और फिर एक दिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम से कह दें कि वो सनीचर के दिन यानी हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम फरमा दिया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। अपने कामों में मशगूल हो जाते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही वो दिन था जिसमें मछलियाँ वाफर मिकदार में आती थीं और ख़ुद ब खुद किनारे पर आ जाती थीं, और बाकी दिन ऐसे थे कि बहुत कम और ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थीं। इस कौम का गुजर बसर चूँकि मछलियों के शिकार पर था, इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला का ये हुक्म सुनकर ये कौम परेशान हो गई। ये नहीं जानते थे कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये एक आजमाइश है। फिर एक दिन शैतान ने इनको वसवसा डाला कि समंदर से नालियाँ निकाल कर खुश्की में बड़े बड़े हौज़ बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो वो नालियों से होकर उन बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी और इस तरह फिर उन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने इस कौम के लोगों को बरगलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियाँ भी हाथ आ जाएंगी और वो भी पकड़ी जाएंगी। बहुत से लोगों को ये हिलाबाजी अच्छी लगी और उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया और समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकाल कर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दी, जिसके ज़रिए वाफर मिकदार में मछलियाँ उन हौज़ों में दाखिल हो जाती। इस कौम के बदबख्त लोगों को शैतान का यह हिला बहुत पसंद आया, लेकिन इस कौम ने यह ना सोचा कि जब मछलियाँ समंदर से हौज़ में आकर कैद हो गई तो फिर मछलियों का शिकार ही हो गया। इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो अल्लाह तबारक व तआला ने हराम करार दिया था। शैतान हमारा इस मौके पर यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शिकार के इस शैतानी हिल्ले से मना करते थे
اور ناراض و بیزار ہو کر شکار سے باز رہے، اور کچھ لوگ اس کام کو دل سے برا جان کر خاموش رہے، لیکن انہوں نے شکار نہ کیا اور دوسروں کو منع بھی نہ کرتے تھے، بلکہ بے یہ شک لوگ منع کرنے والوں سے یہ کہتے تھے کہ تم لوگ ایسی قوم کو نصیحت کرتے ہو جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان قریب ہلاک کرنے والا ہے اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمانے والا ہے۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان لوگ تھے، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی اعلانیہ مخالفت کی اور شیطان کے ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی کھلا مکھلا مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے ان کو کھایا کرتے اور بیچا کرتے۔ پیارے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 1200 ایسے نافرمان افراد تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ہفتے کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 1200 نافرمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نافرمانی سے باز آ جائیں، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور کھلے عام شکار کرنے جو بھی لگے۔ شیطان چنانچہ کے وہ لوگ جو وسوسے اس میں بات آئے کو گا برا وہ جانتے تھے، بھٹک جائے گا۔ ان لوگوں نے اپنے اور ان نافرمانوں کے درمیان اور ایک اس دیوار قوم کھڑی نے بھی کر دی، وہی کیا۔ جس کی ایک طرف وہ 1200 نافرمان رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو شکار سے باز رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی اس قوم کے نافرمانوں کو بارہا سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی نافرمانی سے باز نہ آئے ہوشیار بننے اور اسی لگے۔ طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندر کی صورت میں مسخ ہو تاکہ چکے تھے۔ ہم بھی کہیں ان کی اللہ طرح تبارک و تعالیٰ نے ان کی شیطان نافرمانی کے کی وجہ سے وسوسے میں نہ آ جائے، اس ان لیے پر اپنا دیوار کھڑی دردناک کر عذاب دی۔ نازل فرمایا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا۔ جب لوگ ان مجرموں کا دروازہ کھول کر ان کے گھر میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگتے تھے اور زاروں کی طرح روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان نافرمان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے۔ استغفر اللہ۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران یہ کچھ نہ کھا سکتے تھے اور نہ ہی پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے اور 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نافرمانی سے منع کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے سلامت رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی اس عذاب سے سلامت رکھا۔ بے شک پیارے وہ دوستو، اب بات قادر ہے کرتے ہر ہیں کہ چیز پر۔ آج کے دور کے بندروں میں سے کیا کوئی بندر ان کی نسل میں سے بھی موجود ہے، یا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر انہی بندروں کی نسل میں سے ہیں؟ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر کیا حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم سے ہیں؟ تو حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکلوں کو مسخ کرتا ہے تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے یہ بات غلط ہے کہ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے بندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بننے والوں کی نسل موجود ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ صرف اور صرف 3 دن زندہ رہے اور اس کے بعد سب کے سب ہلاک ہو گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ تھی، بہت ہی زیادہ انفارمیشن والی تھی۔ کیسے اللہ پاک نے حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کو بندر بنایا، اور کیوں بنایا؟ صرف ایک نافرمانی کی وجہ سے۔ ہفتے کے روز مچھلی کا شکار کرنے سے منع کیا تھا، لیکن یہ قوم بہت زیادہ ہوشیار بننے لگی۔ جمعے والے دن ہی پھندا لگا دیا تاکہ اتوار والے دن پکڑ لیں گے، تاکہ ہم نے تو جمعے کو پھندا لگایا تھا، اللہ پاک نے ہفتے کو منع کیا تھا، لیکن وہ بات تو وہی ہوگی، آپ نے جمعے کی رات کو لگا دیا، اور ہفتے کا دن وہ جو آئے گی مچھلی وہ بھی تو ہفتے کے دن کی شکار میں کہلائیں گے۔
تو اس طرح وہ ہوشیار بننے لگی تو اللہ پاک کی طرف سے عذاب آ گیا۔ مطلب یہ آزمائشیں تھی اللہ پاک کی طرف سے، اللہ پاک نے ہر چیز سے نوازا تھا۔ تو اللہ پاک نے چاہا کیوں نہ میں اس قوم سے آزمائش لوں، کیا وہ میری آزمائش پر پورا اترتی ہے؟ لیکن نہیں، ان میں سے شیطان مردود نے کچھ لوگوں کو بھٹکا دیا۔ کچھ لوگ تھے جو حضرت داؤد علیہ السلام کی بات کو مان گئے، اور ان لوگوں نے ہفتے کے روز شکار کرنے سے منع کر دیا، مطلب خود کو روک لیا۔ اور کچھ لوگ ایسے تھے جو ان کو روکتے تھے، تو اس لیے ان لوگوں نے اپنے اور ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر لی، تاکہ ہم بھی کہیں اس ہوس کا شکار نہ ہو جائیں۔ تو اس طرح اللہ پاک نے اس قوم پر عذاب بھیجا، کیونکہ اس قوم نے اللہ پاک کی نافرمانی کی۔ ہفتے کے روز اللہ پاک نے مچھلی کا شکار کرنے کے لیے منع کیا، صرف ایک دن۔ ہو سکتا ہے اس کے بدلے اگر یہ قوم اس بات کو مان جاتی یا اس اللہ کے حکم پر عمل کر لیتی تو کیا اللہ پاک شاید اس سے بھی زیادہ اس قوم کو نواز دیتا، اور یہ قوم پر ایسا عذاب نہ آتا۔ مطلب رات کو پڑے پڑے وہ بندروں میں مبتلا ہو گئے، 3 دن تک بھوکے رہے، اس کے بعد اللہ پاک نے ان کو موت دے دی، وہ بھی دردناک، اور قیامت تک یہ اسی طرح عذاب میں مبتلا رہیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، کیونکہ ہم بھی بہت ساری نافرمانیاں کرتے ہیں۔ یہ تو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم امت ہے، ان کی اللہ پاک سے دعا ہے کہ ان کی قوم پر کوئی ایسا عذاب نہ آئے۔ تو ہم بہت ساری نافرمانیاں کرتے ہیں، ہمیں اپنا محاصرہ کرنا چاہیے، اپنے گریبان پر جھانک کر دیکھنا چاہیے کہ ہم روز کتنی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ نماز تک نہیں پڑھتے 5 وقت کی، بہت گالیں گلوچ، دنیا کے کام میں مشغول، برائی کے راستے میں، شیطان مردود کے راستے میں لگے پڑے۔ تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے، اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ایمان کی طاقت دے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔